Hello and welcome, ladies and gentlemen, to yet another PSL special interview brought to you by Behram Qazi, who you can find at Def Mango on Twitter. And with me today is Pakistan and Islamabad United all-rounder, the Prince of Phool Nagar, Faheem Ashraf. Faheem bhai, kya chal aapka? Theek thak bhai janab, usne kaise? Bilkul theek thak. Aur yaar, sabse pehle main ye sawal karna chahunga ki aap jab se PSL khel rahe hain, आप इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ है, उन्हीं के साथ आपकी एक जर्नी चलती आ रही है, तो किस तरह की रही है वो जर्नी, किस तरह की रिलेशनशिप्स आपने बिल्ड की हैं और कितना आप खुश महसूस करते हैं इस फ्रेंचाइज का हिस्सा होके? देखें जी, सबसे पहले तो मैं कहता हूँ कि हमारा रिलेशन अच्छा है तो अभी तक एक दूसरे के साथ चल रहे हैं। और इस्लामाबाद के साथ मेरी जर्नी जब से मैं PSL खेल रहा हूँ तब से ही चल रही है, पाकिस्तान टीम में आने के बाद। तो तब मैं कहता हूँ हम लोग बच्चे थे, 23 साल के 26 या 25 साल 24 साल के होंगे, तो तब से इनके साथ चलती आ रही है। अभी तक ओवरऑल इनके साथ जितना भी मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस है ना, वो बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको लाया जो क्रिकेट में है ना, आपको अच्छे दोस्त, अच्छी मैनेजमेंट मिले तो आप इंजॉय भी करते हैं, परफॉर्मेंस भी देते हैं। मैं वो दोनों चीज़ें मैं कहता हूँ, वो दोनों चीज़ें यहाँ पर मिली हैं, तो अभी तक यहाँ पर इंजॉय भी कर रहे हैं और इनके साथ खेल भी रहे हैं। और नज़र भी आता है कि आप लोग इंजॉय करो, एक बहुत बड़ी फैमिली की तरह नज़र आती है इस्लामाबाद यूनाइटेड और उनका ड्रेसिंग रूम। अच्छा, आपने बात की जो फेथ आता है मैनेजमेंट की तरफ से, यार ये मेरा साथ जो पॉडकास्ट करता है ये उस दिन कह रहा था कि फ़हीम अशरफ पता नहीं अब इस्लामाबाद में होना चाहिए नहीं, मगर मैंने कहा कि यार मैंने रेहानुल्लाह को कई दफ़ा बोलते हुए सुना है कि फ़हीम अशरफ को बहुत हाईली रेट करते हैं इस्लामाबाद, ही इज़ वन ऑफ द फर्स्ट नेम्स ऑन द टीम शीट, और करते आ रहे हैं बहुत देर से। आप वो क्लच प्लेयर हो जो या बैट या बॉल से गेम स्विंग कर देगा, तो ये जो फेथ है आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है कि मैनेजमेंट मुझे इस तरह ट्रस्ट करती है और उनके लिए मैं इतना अहम प्लेयर हूँ, और फिर अब आपने परफॉर्मेंस भी दे दी बैट के साथ भी और बॉल के साथ भी, तो इसके बारे में कुछ बताएं। देखिए, एज अ प्लेयर जब आपसे चीज़ें अच्छी नहीं हो रही होती ना, तो इंसान जो है वो थोड़ा सा डाउन होता है, इंसान है, लेकिन जब आपकी मैनेजमेंट को आप पर ट्रस्ट होता है तो उनसे आप बातें भी ऐसी सुनते हैं ना, तो फिर इंसान को अपने आप पर कॉन्फिडेंस होता है कि यार मैंने पहले भी किया हुआ है, मैं करके भी दिखाऊंगा। क्योंकि जब आपकी मैनेजमेंट का आपके साथ रवैया चेंज हो जाता है ना, तो प्लेयर मैं कहता एज अ प्लेयर जो है वो और डाउन हो जाता है। लेकिन इस्लामाबाद में सबसे अच्छी चीज़ ये है कि मैं अभी भी इस सीज़न में, मैं कहता हूँ ये जो सीज़न था जैसा मैं चाह रहा था मेरा वैसा नहीं था, लेकिन शुरू के मैचेस कुछ ऐसे थे कि कंडीशंस ऐसी थी कि मैं वैसे बॉलिंग नहीं कर पा रहा था, बैटिंग नहीं थी मिल रही, मैं खुद थोड़ा सा इनसे गुस्से हुआ मैनेजमेंट के साथ, लेकिन मैनेजमेंट की एक ही चीज़ थी कि यार तू हमारा मेन प्लेयर है, पिंडी जाएगा तो इंशाल्लाह देख लेगा, तू टोटली डिफरेंट होगा। तो वाकई जब पिंडी आया तो आपके सामने ही है, इधर टोटली हर चीज़ ही चेंज हुई हुई है। ये मैं कहता हूँ कि मैनेजमेंट का जो आप पे ट्रस्ट है ना, उसकी वजह से सारा। अगर मैनेजमेंट का मुझ पर ना ट्रस्ट होता, मैनेजमेंट जो मेरे पहले 5 मैचेस के बाद अगर मैनेजमेंट मेरे साथ ऐसे ना होती, हो सकता है इधर आके फ़हीम अशरफ ना होता जैसा होना चाहिए था। बिल्कुल। अच्छा, रेहानुल हक जो हैं, बहुत दफ़ा ट्विटर पे उन्होंने आपकी तारीफ भी की, आपको डिफेंड भी किया है, सही वो लड़ते रहे हैं आपके लिए, बड़ा बिलीव करते हैं आपके अंदर, उसके उनके साथ जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कुछ बताते चले। देखिए, रेहान भाई के साथ रिलेशनशिप मैं कहता हूँ कि मैनेजर या GM वाला तो नहीं है, उनके साथ भाइयों वाला है। क्योंकि अगर आप हमें ऑफ द रिकॉर्ड देखें, रूम में आके कभी देखें, तो आप बोलेंगे कि यार तुम लोग तो टीम ऐसे लग रहे हो जैसे आपस में रोटी गैंग ही बैठा हुआ है। तो मैं कहता हूँ सबसे अच्छी चीज़ ये है रेहान भाई की, वो हमारे साथ दोस्तों की तरह, भाइयों की तरह है, मैनेजमेंट की तरह नहीं है। इस वजह से उसके साथ हमारा रिलेशन ऐसा है, हमें कोई भी ऐसी चीज़ होती है जो किसी कोच या किसी बंदे से इंसान करता हुआ बात करता हुआ थोड़ा सा हेजिटेट होता है, लेकिन रेहान भाई के सामने खुल के कर लेते हैं। ये एक ऐसी चीज़ है जो प्लेयर और मैनेजमेंट को जो इकट्ठा करती है और फिर वो टीम एज अ टीम अच्छा काम करती है। बिल्कुल, और वो हमें सारी चीज़ें नज़र भी आ रही होती हैं, जिस तरह सबको रिलैक्स्ड और नर्चरिंग एनवायरनमेंट दिए जिसके अंदर आप लोग भी बेहतर प्लेयर बनते हैं। अच्छा, शादाब खान आपके बड़े यार हैं, पुराने दोस्त भी हैं, इस पॉइंट पे कुछ सालों से अब कप्तानी करते आ रहे हैं इस्लामाबाद यूनाइटेड की, तो एज अ कैप्टन शादाब के बारे में कुछ थॉट शेयर करें, और जो आपने रोटी गैंग का जिक्र किया, अब सिर्फ आप और शादाब ही रह गए इस्लामाबाद यूनाइटेड में, तो वो दोस्ती कितनी ज़्यादा है? दोस्ती देखें, ग्राउंड के बाहर हमारी दोस्ती वैसे ही है, ग्राउंड में वो मेरा कैप्टन है, मैं ग्राउंड में कभी उसके साथ कोई मजाक नहीं किया। मेरी कोशिश होती है ग्राउंड में ना कोई उसके साथ मजाक करूँ, ना कोई उसके पास जाके ओवर बात करूँ, क्योंकि फिर वो आप चीज़ें आपकी लाइफ पे रिफ्लेक्ट होती हैं, क्योंकि हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं वो इन चीज़ों को नेगेटिव तरीके से लेते हैं। मेरी कोशिश होती है ग्राउंड में जैसे ही जूनियर प्लेयर है ना, वैसे मैं भी उसके साथ वैसे ही रहूं। अगर उसने मुझे जहां पे फील्डिंग पे बोलना है या बॉलिंग पे या जैसे भी उसने बोलना है, अंदर अगर वो बुरा भी कहता है, मेरी कोशिश थी उसको हम कुछ ना कि हाँ होटल में आके रूम में आके हम उसको ज़रूर तंग करते हैं, ज़रूर उसके साथ मजाक भी करते हैं, फिर उसके थोड़ा सा उसको तंग करते हैं कि हाँ भाई तू ग्राउंड में ऐसे ऐसे कह रहा था, क्योंकि दोस्ती बाहर होनी चाहिए, ग्राउंड में आपकी दोस्ती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो फिर चीज़ें आपकी जो है वो परफॉर्मेंस पे जो है रिफ्लेक्ट करती हैं।
اور کپتان جو ہیں وہ ان کو ٹیکٹیکلی اور لیڈر ایز اے لیڈر جو لڑکوں کو سارا ریلی کرتے ہیں اس لحاظ سے آپ شاہد خان کو کس نظری سے دیکھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ بیسٹ چوائس ہیں اسلام آباد یونائٹیڈ کے لیے؟ دیکھیں بیسٹ چوائس ہے تو وہ اسلام آباد کا کپتان ہے، اگر بیسٹ چوائس نہ ہوتے تو ہو سکتا ہے اسلام آباد کسی اور کو کپتان بنا دیتی۔ بالکل، تو اس میں تو بات کرنے والی کوئی دوسری بات کرنے والی چیز ہی نہیں ہے۔ شاداب کی یہی کوالٹی ہے کہ وہ لڑکوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے، جو جونیئرز جو نئے لڑکے ہیں تو ساتھ ساتھ وہ ہمیں بھی کہتا ہے کہ یار تم لوگ بھی گراؤنڈ میں نہیں لیکن باہر، وہی جیسے بات ہے گراؤنڈ میں ہم ویسے نہیں دوستی یاری کرتے جیسے جو باہر ہے، باہر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنا ہیلپ آؤٹ اسے کر سکیں۔ صحیح صحیح، نہیں اور یہی پروفیشنلزم ہوتا ہے کہ جب آپ میچ میں اترو گراؤنڈ پہ جاؤ تو آپ کا وہ سوئچ آن ہوا ہو۔ اچھا آپ نے بڑے سیزن اب پی ایس ایل بھی کھیل لیا اور پاکستان بھی کھیلے ہیں، کیا وہ چیلنجز ہوتے ہیں فہیم لیگ کرکٹ اور انٹرنیشنل کرکٹ کے درمیان، کس طرح کا چینج ہوتا ہے اور کتنی زیادہ مشکل ہوتی ہے انٹرنیشنل کرکٹ لیگ کرکٹ سے؟ دیکھیں انٹرنیشنل کرکٹ آپ کسی بھی ٹیم سے کھیل لیں، انٹرنیشنل کرکٹ ایک اسٹینڈرڈ ہے۔ لیگ میں آپ کو کوئی نہ کوئی ایک بولر ایسا مل جاتا ہے جس کو آپ چارج کر سکتے ہیں، کوئی نہ کوئی بیٹس مین ہے، کوئی فیز ایسا ہو سکتا ہے، لیکن انٹرنیشنل کرکٹ میں ہر کوئی اپنی جو ٹیم سے وہ ٹاپ کے پلیئر آئے ہوتے ہیں۔ انٹرنیشنل نو ڈاؤٹ کہ ٹف ہے، لیکن سب سے جو مین چیز ہے نا ایز اے پلیئر کانفیڈینس ہے آپ کا، کہ آپ کس کانفیڈینس کے ساتھ کھیلنے جا رہے ہیں۔ آپ کا کانفیڈینس اچھا ہے، آپ کی محنت اچھی ہے تو آپ اچھا پرفارم کرتے ہیں، جب آپ کی محنت میں 19-20 کوئی کمی ہے یا آپ کا کانفیڈینس ویسا نہیں ہے تو آپ ویسے پرفارمنس نہیں کر سکتے۔ اور ساتھ میں فٹنس، انٹرنیشنل کرکٹ میں جو ہے فٹنس کافی چاہیے ہوتی ہے، لیگز میں جو ہے تھوڑی سی ڈنڈی لگ جاتی ہے، ڈنڈی مار لیتے ہیں کہ یار ہاں ٹھیک ہے آج جم سیشن نہیں کرتے یا آج کچھ نہیں کرتے، لیکن آپ جب آپ پاکستان کو یا اپنے کسی بھی کنٹری کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں نا تو اس میں کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ چیمپئنس ٹرافی جب جیتی پاکستان تو آپ اس ٹیم کا حصہ تھے، بلکہ اسی کے وارم اپ میچ میں شاید آپ نے بنگلہ دیش کو بہت بڑا سکور کیا تھا۔ تب سے لے کر آج تک بہت آپ کی اپنی گروتھ ہوئی ہے کریئر کے اندر، آپ خود ڈیولپ کیے ہیں ایز اے پلیئر۔ اس ٹائم پہ میں نے آپ کا ایک کوٹ پڑھا تھا کہ فہیم اشرف نے وہ رن کرنے کے بعد بولا تھا کہ میں بولنگ آل راؤنڈر ہوں۔ اس پوائنٹ پہ آپ کے نظریے میں آپ ایک بیٹنگ آل راؤنڈر ہے، بولنگ آل راؤنڈر ہے یا پورے پورے جینوئن آل راؤنڈر ہے؟ دیکھیں آل راؤنڈر ہوگا نا اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ لگا ہوا کہ اس کی بیٹنگ آل راؤنڈر ہے یا بولنگ آل راؤنڈر ہے۔ آل راؤنڈر ایک چیز اس کی مین ہوگی، تو میں کیونکہ شروع سے ہی جب ڈپارٹمنٹ کرکٹ میں بھی تھے تو بولنگ آل راؤنڈر تھے، جب بولنگ آل راؤنڈر اگر میں آل راؤنڈر کہوں گا تو مجھے کہاں پہ کھلائیں گے یہ مجھے بتا دیں، کیونکہ بیٹنگ آل راؤنڈر ہوگا تو وہ پھر نمبر دیتے ہیں نا، آپ دو پہ کھیلتے ہیں، تین پہ کھیلتے ہیں، چار پہ۔ بولنگ آل راؤنڈر ہوگا پھر اس کے بعد وہ پھر آپ کو نمبر، وہ کیونکہ بولنگ آل راؤنڈر کھیل رہا ہوں تو ہمارے ڈومیسٹک میں خاص طور پہ یہ ہے کہ پہلے بیٹس مین باری لیتے ہیں، ابھی بھی ہے، یہاں پہ بھی ہے کہ پھر آل راؤنڈرس کی باری آتی ہے۔ بولنگ آل راؤنڈ میں اسی وجہ سے کہتا ہوں کیونکہ میں نے جب ہم شروع شروع میں ٹرائل لیتے ہیں ڈسٹرکٹ کے، تو جو ہمارے ٹرائل لینے جو آتے ہیں وہ لوگ بھی یہی کہتے ہیں، پہلے بھائی ان کو بولے نا آل راؤنڈر ہیں، کہتے ہیں آل راؤنڈر نہیں آپ بتائیے بولنگ کرتے ہیں یا بیٹنگ کرتے ہیں، تو پھر اس سے وہ جو ہے نا کہ اپنے آپ کو پہلے بولر بنانا ہے، بولر بنانا ہے، بولر بنانا، پھر آل راؤنڈر ہے، جب آپ کی ٹیم میں جگہ بنتی ہے پھر آپ شو کرتے ہیں کہ بھائی میں آل راؤنڈر ہوں، میں صرف بولر نہیں ہوں۔ شروع شروع میں یہ ڈیفیکلٹی ہر پلیئر کو ہوتی ہے، ابھی تو تھوڑا سا ہو گیا آسان کہ آل راؤنڈر ہے ہاں ٹھیک ہے آ جاؤ دیکھ لیں گے، پہلے ایسے نہیں تھا، تو اس وجہ سے شروع سے ہی یہ چلتا آ رہا ہے کہ میں بولنگ آل راؤنڈر ہوں، بولنگ آل راؤنڈر ہوں، کیونکہ پہلے بولنگ میں پرفارمنس دے کے دکھانی ہے، ٹیم میں جگہ بنانی ہے، پھر آپ نے بیٹنگ میں بھی کر کے دکھانا ہوتا تھا۔ ویسے مجھے یاد ہے کچھ ٹیسٹ میں آپ نے ٹف رنز کر کے دیے ہیں پاکستان کو، اور مجھے تو آپ کی بیٹنگ بہت پسند ہے، میرے خیال سے آپ دونوں ہی شعبوں میں مجھے بھی پسند ہے۔ نائس ون۔ اچھا یار بڑی آپ نے انٹرنیشنل کرکٹ بھی کھیلی، لیگیں بھی کھیلتے رہے ہیں، تو یار سب سے مشکل بولر کون تھا جو آج تک کھیلا؟ جب آپ کا دن نہیں اچھا چل رہا تھا سارے بولر مشکل ہوتے ہیں، کوئی ایک تو ہوتا ہوگا یار کہ یار اس کو فیس نہیں کرنا آج۔ میں مین چیز یہی ہے، جب آپ کے دن اچھے نہیں چل رہے تو ہر بولر آپ کو مشکل لگتا ہے، جب آپ کے دن اچھے چل رہے ہیں نا تو آپ کو مشکل بولر بھی مشکل نہیں لگتا۔ صحیح، اور جب آپ بولنگ کرا رہے ہوتے تو بیٹس مین کے بھی یہی سین ہے، وہی چیز ہے، کوئی ایک ایسا بیٹس مین ہے کہ یار یہ بڑا اچھا ہے اس کو بال کرانے میں تھوڑا ڈر لگ رہا ہے، یہ وہی چیز ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ ایز اے کرکٹر جو پلیئر ہمیں، اگر میں سرکل میں بولنگ کروں جو ہمیں پلیئر آن دی اپ مارتے ہیں نا، ان کو بولنگ کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ ان کو آپ اچھی بال بھی کریں گے وہ آپ کو اچھی بال پہ ہٹ مارتے ہیں، جو کرکٹنگ شاٹ کھیلتے ہیں نا تو آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ اچھا بال کرو گے وہ آپ کو رسپیکٹ دیں گے، یہ چیز ہے کرکٹ میں۔ لیکن اگر آپ بات کریں دنیا میں ہر جو اپنے کنٹریز سے آتے ہیں سارے ٹاپ کے پلیئر ہیں، اور مشکل
जब आपका टाइम अच्छा नहीं ना चल रहा, आप अच्छे से अच्छा भी गेंद कर देना, आपने कहना यार मेरे फिल्टर कम है। देख लें बस आप व्यूअर्स, राणा जी ने कोई नाम नहीं लिया, ना बॉलर का ना बैटर का, राणा जी अकेले ही बहुत है। अच्छा यार इस सीजन के बारे में बात करते हैं, हॉट एंड कोल्ड रहे, कुछ मैच जीते कुछ मैच हारे, टीम बड़ी जबरदस्त है मगर बहुत रिसोर्सेज भी अवेलेबल है, तो इस कैंपेन को किस नजरिए से देखते हैं आप, और क्या आपको लगता है पीएसएल इस्लामाबाद जीत सकती है? और पिंडी पिच का भी कुछ बताएं, इस दफा उस तरह नहीं प्ले आउट की जिस तरह पिछले सीजन की थी, उस तरह रन नहीं बने, जो कि मेरे हिसाब से तो एक अच्छी चीज है। और देखिए सबसे पहले तो मैं इस्लामाबाद की बात करूंगा, इस्लामाबाद ने इस दफा काफी चेंजिंग की थी। जब आप चेंजेस करते हैं तो आपको रिजल्ट वैसे नहीं मिलते जैसे आप चाह रहे होते, क्योंकि जब आपने ग्रुप बनाया होता है तो आपको उस ग्रुप पे होता है कि यार ये बंदा नहीं, ये बंदा नहीं, तो ये तो करेगा ही। अभी इस्लामाबाद ने नई टीम बनाई है लेकिन फिर भी हमारी टीम मैच हारी जो है वो बड़े क्लोज जाके हारी है, ये नहीं है कि वन साइड मैच हारे हैं। अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं लड़के, लेकिन अभी ये है कि अच्छा कम्बिनेशन बना हुआ है, उम्मीद करते हैं कि आगे भी अच्छी क्रिकेट खेले और पीएसएल जीते। और पिंडी की पिच की बात मैं कहता हूँ कि पिछली दफ़ा जो वेदर और इस दफ़ा के वेदर में बड़ा फ़र्क है, पिछली दफ़ा इतनी ठंड नहीं थी जितनी इस दफ़ा है, तो ये ठंड से पिंडी की पिच हमेशा से अच्छी हुई है, लेकिन जब वेदर कंडीशन जो है ना वो चेंज होती हैं तो पिच टोटली बिहेव चेंज होता है। मैं ये कह सकता हूँ कि एक थोड़ा सा ये थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है जो पिछले साल और इस साल से। पीतर क्या लगता है आपको पिछले साल का ये वाला, अगर एज ए बॉलर देखे तो ये, अगर एज ए बैट्समैन देखे तो वो वाला, ये भी ठीक है। अच्छा यार ड्रेसिंग रूम बड़ा मजाइया सा लगता है आप लोगों का, कॉन्टेंट भी हम देखते रहते हैं, सबसे बेस्ट किस्म के कैरेक्टर्स कौन है ड्रेसिंग रूम में जिसकी कंपनी आप इन्जॉय करते हैं? पहले तो हमारे पास काफ़ी थे लेकिन अभी मैं कहता हूँ आजम खान। अच्छा हाँ लगता है आजम जिस तरह बड़ा मजाइया और शुगल जिस तरह कहते हैं ना उसको लगाता होगा। अच्छा यार आपको मैं मिला हूँ पहले इंटरव्यू से, तो मैंने पहली या दूसरी बात आपको की है कि यार बड़ी शानदार हुडी पहनी हुई, कपड़े मुझे आपको फौरन पसंद आ गए, आपकी पिक्चर्स वायरल हुई हुई हैं। मेरी एक दोस्त है उसने ट्विटर पे पूरा थ्रेड बनाया हुआ है फहीम अशरफ की मैचिंग कपड़े विद द कार्स, जो कि हम सब फैन हैं, तो ज़रा अपने ड्रेसिंग सेंस के बारे में कुछ बताएं और कहाँ से ये क्रिएटिविटी आती है कलर कोडिंग वाली? कहीं से बनी ये, देखिए जी मैं आजकल हर साइड में ना पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में पंजाबी सॉन्ग्स का बड़ा ट्रेंड चला हुआ है, उनकी वो लोग ऐसी ड्रेसिंग करते हैं कि ना कि वो बंदा देखता बंदा कहता अगर तो मेच्योर बंदा नहीं ना, वो बंदा कहता है मैं ये करूँगा ही करूँगा, तो बस यही है कि उनको थोड़ा सा देख लिया, थोड़ा सा आपको देख लूंगा, थोड़ा किसी को देख लिया, वो थोड़ा मिक्सअप करके कुछ पहन लूंगा, तो सारे लोग कहते हैं सही पहनते हो। कौन है फेवरेट पंजाबी सिंगर? वो बड़े हैं, एक थोड़ी ना, वो काफ़ी है। अच्छा एपी पसंद है? आईपी भी पसंद है, सब बचपन में का गैरी योयो पसंद है। अच्छा गैरी पसंद है, मनकीर है, तेपी, सारे ही, मैं कहता हूँ कि जितने निकालोगे सारी पसंद निकल आएंगे। सही है, ठीक है ठीक है। अच्छा यार आप अब काफी एक्सपीरियंस हो, 30 साल की उम्र हो गई आपकी, अगर फहीम अशरफ पीछे पास्ट में जाकर यंग फहीम अशरफ को कोई एडवाइस दे सकता तो वो क्या देता? तो मैं उस फहीम को एडवाइस देता कि अपनी जिंदगी में पेशेंस ला, जैसे आज बैटिंग करते हुए या बॉलिंग करते अपने आप को जो है वो कंट्रोल में रख और डिसहार्ड नहीं होना जल्दी। अगर उस वाले फहीम को मैं कुछ एडवाइस दूँ ना तो यही है कि अगर बैटिंग कर रहा है तो इमोशंस अपने कंट्रोल रख, कोशिश कर जैसे अब कोशिश होती है कि डीप जाऊँ, और एज अ क्रिकेटर अगर मैं बात करूँ तो डिसहार्ड नहीं होना, अल्लाह पे अपना यकीन रखना है और अपनी मेहनत पे यकीन रखना है। ठीक है ठीक है। अच्छा कई ड्रेसिंग रूम्स का भी पार्ट रहे आप, बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ ड्रेसिंग रूम शेयर किया हुआ है, सबसे ज्यादा किससे सीखा है फहीम अशरफ ने? पाकिस्तान के एक प्लेयर का भी नाम ले ले और एक फॉरेन प्लेयर का भी ले ले। फॉरेनर मैं कहता हूँ रोंकी, क्योंकि वो हमेशा जब भी आप बॉलिंग भी करवा रहे हैं या ड्रेसिंग रूम में बैठे हैं ना तो उसकी कोशिश होती थी कि किसी तरीके से, जैसे आप बैठे हैं आप बड़ा सीरियस होकर बैठे हैं उसकी कोशिश आपके पास से गुजरे, आपको किसी तरीके से हंसा दे, आपको ना वो जो मुंह बना हुआ है ना वो नहीं देख सकता था किसी का भी, बॉलिंग कर रहे हैं उसमें भी, अगर बाहर बैठे हैं उसमें भी। और पाकिस्तान टीम में मैं कहता हूँ शुएब भाई हैं, शुएब भाई जब भी कोई लड़का ऐसा होता है ना कि मिस फील्ड या किसी से परफॉर्मेंस नहीं होती, शुएब भाई उससे ज़रूर बात करते हैं। सही सही। जिंदगी की सबसे अहम विकेट, फेवरेट विकेट कोई एक हो? जिंदगी की सबसे फेवरेट विकेट मैं कहता हूँ जो मैंने डेब्यू की थी ना वही है चंदीमल की चैंपियंस ट्रॉफी में, वो बड़ा एक जबरदस्त मैच भी था, टाइट फिनिश थी, सरफराज और आमिर ऊपर ले गए। अच्छा Where does Faheem Ashraf go from here? 30 साल आपकी उम्र हो गई, अभी भी आप अपनी पीक ऑफ योर पावर्स पे हो, बेहतर कर रहे हो, सीजन भी फॉर्म लग गई है, क्या गोल्स और एम्बिशंस हैं आपके यहाँ से आगे? देखिए हमेशा की तरह एज अ क्रिकेटर जैसे सबके गोल्स होते हैं, मेरा भी वही गोल है कि पाकिस्तान को जितना लंबा सर्व कर सकें, पाकिस्तान के लिए जितनी अच्छी परफॉर्मेंसेस दे सकें, यही एक गोल है एज अ क्रिकेटर। और रह गया
دوسری وہ تو بعد کی زندگی ایز اے انسان جو بھی ہے وہ تو بعد کے, لیکن ایز اے کرکٹر یہی ہے کہ پاکستان کے لیے اچھی سے اچھی پرفارمنسز دیں, پاکستان کے لیے جتنا ہو سکے لمبا کھیلیں لیکن پرفارمنسز کے ساتھ. صحیح. اچھا آپ نے پچھلے سیزن نا بڑے میچ فنش کیے تھے اسلام آباد کے لیے سنگل ہینڈڈلی, اور آپ نے اور اعظم نے کچھ میچز جتائے تھے. اس سیزن تقریباً آپ نے جتا دیا, وہ رومان بھائی آؤٹ ہو گئے, ورنہ آپ نے مجھے لگتا ہے لے جانا تھا اپنی ٹیم کو جیت کی طرف. تو کتنی آپ نے ڈیولپمنٹ کیا ایز اے فنشر, اور کتنا مشکل کام ہے یہ, کیونکہ اینڈ میں آ کر ٹائم ہوتا نہیں ہے سیٹ ہونے کا اور آپ کو چھکے مارنے ہوتے ہیں آ کے, تو اس میں کتنی کو پریکٹس لگتی ہے؟ پریکٹس دیکھیں, پریکٹس آپ پریکٹس میک پرفیکٹ مین. پریکٹس آپ کریں گے تو ہی آپ بیٹر پلیئر بنیں گے. رومان آؤٹ ہو گیا ہے, وہ تو کافی لوگوں نے مجھے پوچھا ہے کیوں سنگلی. میں نے ان کو بتایا کہ رومان کے ساتھ میری پچھلے سال بھی پارٹنر شپ لگی ہے, مجھے رومان پہ ٹرسٹ تھا, لیکن جب نصیب میں نہ ہو تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. جتنا مرضی آپ کوشش کر لیں, جو بھی جو آپ کے نصیب میں وہ آپ کو ملے گا. تو باقی بات اگر میچ کی بات کریں تو وہ میچ جب آپ کو آپ پہ آپ کے پلیئرس کو آپ کے مینجمنٹ کو ٹرسٹ ہونا تو انسان پھر بیٹر سے بیٹر ہوتا ہے. اس میں بھی ہماری یہی کوشش تھی, میری جو کوچز کے ساتھ بات ہوئی ہے کہ ڈیپ جاؤ, اور پنڈی میں خاص طور پہ جو ریکوائرڈ رن ریٹ ہوتا ہے نا وہ اتنا میٹر نہیں کرتا. وکٹس اگر ان ہینڈ ہونا تو آپ بڑے سے بڑا مارجن بھی نا سم ٹائم آسانی سے چیز کر لیتے ہیں, لیکن سم ٹائم ہوتا مشکل. جیسے اس میچ میں تھا, اگر ہمارے پاس ایک وکٹ اور ہوتی شاید میچ کا رزلٹ اور ہوتا, لیکن وہ میچ ہمارے نصیب میں نہیں تھا. وہ رومی بھائی آؤٹ ہوئے, لیکن رومی بھائی بیچارے پورا ایک دن آگے والا دن ڈسار رہے ہیں. میں نے ان کو کہتا رہا ہوں رومی بھائی آپ ٹینشن نہ لیں یار, آپ کی وجہ سے پچھلے سال ہم لوگ میچ جیتے ہیں, کہ آپ نے وہ سنگل لی ہے آپ کی وجہ سے ہم میچ جیتے ہیں. لیکن ایز اے پلیئر میں کہتا ہوں کہ ایسی یہ جو کنڈیشنز آتی ہیں نا, یہ آپ کو ڈیولپ ہونے میں آپ کو امپروو کر ہونے میں بڑی ہیلپ فل ہیں, کیونکہ جب آپ پریشر میں کھیلتے ہیں اپنی ٹیم سے اپنی لیگ میں, تو آپ جو پھر ڈفرنٹ کنڈیشن یا ڈفرنٹ ٹیموں سے پاکستان کی طرف سے کھیل رہے ہوتے ہیں, تو آپ کو وہاں پہ بھی یہ والے فیزز فیس کرنا پڑ سکتے ہیں. تو میں کہتا ہوں یہاں پہ اگر یہ میں فیس کر رہا ہوں تو یہ میرے لیے ایک اچھی چیز ایز اے پلیئر, کہ یہ میں پریشر ہینڈل کر رہا ہوں تاکہ میں اگر پاکستان کی طرف سے ایسا کوئی موقع ملے اس میں ہینڈل کر سکوں. ہمیں تو بڑا مزہ آتا ہے جب میچ فنش کرتے ہو, جس طرح آپ کا وہ بیٹ سوئنگ آتا ہے نا, ابھی بھی آپ نے پہلی بال پہ چھکا مار دیا تھا جو مین آف دا میچ پرفارمنس تھی. اچھا بڑے ٹاپ کے کوچز کا کام کر رہے ہیں آپ, مائک ہیسن نیوزی لینڈ کے اتنے رناؤنڈ قسم کے کوچ ہیں, وہ اب اسلام آباد کے ساتھ ہیں. اظہر محمود آپ ان سے کئی سالوں سے اب کام کر رہے ہیں, ڈیبیو آپ نے جب چیمپئنز ٹرافی میں کیا وہ بولنگ کوچ تھے, اور ساتھ حنیف ملک کی سب بڑی بات کر رہے ہیں پاور ہٹنگ میں. تو بتائیں کس کوچ سے کیا کیا سیکھا اور کیسی ریلیشن شپس ہیں وہاں پہ؟ دیکھیں مائک حسن کے ساتھ میرا فرسٹ ٹائم ہے, لیکن اس کو ایز اے کوچ میں نے یہ کہ وہ بڑا کام ہے. وہ کسی بھی چیز میں جلد بازی نہیں کرتا, زیادہ ہائی پر نہیں ہوتا, وہ کوشش کرتا ہے کہ میں سب پلیئرس کو یوٹیلائز کروں, سب کے ساتھ کام رہوں, سب کو کام رہنے کا بھی بولوں. سب سے اچھی چیز یہی ہے کہ اگر آپ کا کوچ جلدی سے پینک ہو جاتا ہے نا, جلدی سے ہائپر ہو جاتا ہے, تو پلیئرس تھوڑے سے نا ڈرے ڈرے رہتے ہیں. اور رہی اجو بھائی کے بعد, اجو بھائی کے ساتھ تو چھوٹے بھائیوں والا سین ہے اور دوستی یاری ہے, کہ ان کے ساتھ بھی جیسے ریحان بھائی کے ساتھ ہے نا, ان کے ساتھ بھی بولنگ کا اگر کچھ مسئلہ ہو تو ان کے ساتھ فوراً سے ڈسکس کر لیتے ہیں, اور وہ سب سے جلدی مطلب وہ ایسے بتاتے ہیں کہ میں کہتا ہوں سب سے جلدی ہم ان سے سیکھتے ہیں. آج بھی اگر وہ کوئی چیز بتاتے ہیں نا, تو ایک ہوتا ہے نا آپ کے فیوریٹ کوچز جو ہوتے ہیں, تو فیوریٹ بندہ کوئی بولے نا تو آپ کو سب سے جلدی اس کی سمجھ آتی ہے. میں کہتا ہوں اجو بھائی کا ہمارے ساتھ یہ حساب ہے, اور حنیف بھائی میں کہتا ہوں پچھلے تین چار سال سے ہمارے ساتھ ہے, لیکن وہ تین چار سال سے آپ دیکھیں ہماری اسلام آباد کی جو بیٹنگ لوور آرڈر ہے یا ٹاپ آرڈر جیسے بیٹنگ کر رہے ہیں, ان کی وجہ سے کافی فرق پڑا ہے. کیونکہ ہم لوگ جو ہیں اگر اپنی پریکٹس کریں نا, تو ہم کہتے ہیں میں ایک دن میں ہر یہ والی شاٹس ساری شاٹیں کھیل لوں. حنیف بھائی جو ہے وہ آپ کو چھوٹی چھوٹی ڈرلس کروا رہے ہیں, جو میں کہتا ہوں چھوٹی چھوٹی ڈرلس کرتے ہیں نا اس سے آپ کی شاٹ امپروو ہوتی ہے, نہ کہ ایسے کہ میں آؤں ایک لڑکے کو لوں اس کو بولوں ایک ہی دن میں اور پانچ اوور میں مجھے ساری پوری دنیا کی شاٹیں کھلا دے, ایسے شاٹیں امپروو نہیں ہوگی. ایسے ہاں میں خود ضرور ویڈیو بنوا لوں گا یوز کر لوں گا, لیکن حنیف بھائی کا یہ ہے, حنیف بھائی ایک پرپز کے ساتھ پریکٹس کروا رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے لڑکے ڈے بائی ڈے امپروو کر رہے ہیں. سینئر ممبر ہیں اب اسلام آباد یونائٹیڈ کی اس یونٹ کے, تو وہ رسپانسبلٹی فیل کرتے ہیں اپنے کندھوں کے اوپر کہ میں نے یہ میچ جتانے ہیں؟ ادھر بیٹھا ہوا تو نہیں, گراؤنڈ میں تو ضرور ہوتا ہے, گراؤنڈ میں کوشش بھی یہی ہوتی ہے, کیونکہ مینجمنٹ کے ساتھ جب بات ہوتی ہے اور جیسا ان کا رسپانس ہوتا ہے, تو ویسے میں تو نہیں اپنے آپ کو, صحیح بات ہے جو میری زندگی میں یا میں اپنے پرسنلی جو فیل کرتا ہوں, میں تو نہیں اپنے آپ کو سینئر فیل کر کے میں سینئر ہوں, لیکن آپ نے جیسے یا ہماری مینجمنٹ کہتی ہے تو تھوڑا ہوتا ہے, لیکن کوشش چاہے سینئر ہوں یا میں جونیئر ہوں, میری کوشش یہی ہے کہ اپنی ٹیم کے لیے
اپنی ٹیم کو میچ جتواؤں, اپنی ٹیم کے لیے پرفارمنسز دوں. صحیح, جاتے جاتے بس یہ بتاتے چلے کہ ابھی بھی قسمت اپنے ہاتھ میں یونائیٹڈ کے پاس, ٹھیک ہے, میچ جیتے آگے پلے آفس میں جائیں, تو کیا تیسری دفعہ ٹائٹل پھر اٹھا رہی ہے اسلام آباد یونائیٹڈ؟ دیکھیں جی, پہلے دن سے جب میں پی ایس ایل میں دیکھ لیں اسلام آباد کی طرف سے آیا تھا, یا اس پی ایس ایل میں پہلے دن سے جب آیا ہوں نا, میری کوشش یہی ہے کہ ہر سال جب بھی آتا ہوں میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ یار بس اسلام آباد کو اس دفعہ جتوانا ہے. وہ لک کی بات ہوتی ہے ایز اے ٹیم ہم کیسا کھیلتے ہیں, لیکن اس دفعہ جیسے ہماری ٹیم ہر دفعہ ہم لوگ شروع میں اچھا کھیلتے ہیں اینڈ میں غلطیاں کر دیتے ہیں, لیکن اس دفعہ تھوڑا سا یہ چینج ہے کہ ہم نے شروع میں غلطیاں کر دی ہیں, ابھی تھوڑا سنبھلے ہوئے ہیں. تو یہ تھوڑا سا ہے کہ اگر ہم ایسے ہی ایز اے یونٹ اگر اچھا کھیلتے رہے نا, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور اس سال ہم جیتیں ان شاء اللہ. پھر رنگ جیت کا کیا ہوگا؟ لالی ہے. ہاں بھائی, چلو تھینک یو سو مچ فہیم, بہت مزہ آپ سے بات کرنے کا, اینڈ تھینک یو ویورز فار ٹیوننگ ان. کوشش ہوگی آپ کے لیے اور اس طرح کے انٹرویوز پرووائڈ کریں. فی الحال آج کے لیے اتنا ہی, خدا حافظ.